नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। जी, पढ़ रहे हैं हम ग्रामर। ग्रामर में हमारा सामना हुआ है एक फैमिली के साथ जिसका नाम है हरूफे मुशब्बा बिल फ़ेल। ये 6 बहनों के ऊपर मुश्तमिल एक ग्रुप है जिसको इन्ना व इखवातुहा भी कहा जाता है। इसके मेंबरान में इन्ना, अन्ना का अन्ना, लाकिन्ना, लईता, लाअल्ला ये 6 शामिल हैं। इनको हरूफ मुशब्बा बिल फेल भी कहते हैं और हरूफ नासबा भी कहते हैं। नासबा क्यों कहते हैं? क्योंकि जब ये जुमला इस्मिया पे दाखिल होती हैं तो उसके मुब्तदा को मंसूब कर देती हैं, फिर अपना इसम बना लेती हैं और इसके बाद मुब्तदा इनका इसम होता है और खबर जो कि अपनी असली हालत में होती है इनकी खबर होती है। हमने देखा था इन्ना को और उसके बाद हमने देखा था अन्ना को। इन्ना और अन्ना दोनों हरफ नासबा हैं और इसके बाद जो इसम आता है वो इनका इसम है और खबर इनके इसम है। उसके बाद हमने देखा था एक और हर्फ जो कि ऑक्युपाइड है, जो इन्ना और अन्ना दोनों के असर को खत्म कर देता है। यानी मुब्तदा जो मंसूब होकर इनका इसम बन रहा था अब वो मंसूब नहीं हो सकेगा। ये था हरफे माँ और इस माँ को माए काफा कहते हैं जो इन्ना अन्ना के फैमिली के हसर को यानी इनके असर को रोक देता है। ये हम पढ़ चुके थे। अब हम इस फैमिली के बाकी मेंबरान के साथ मिलेंगे। इनका तीसरा मेंबर जो है इस फैमिली का उसका नाम है का अन्ना। का अन्ना गोया के इसके मायने हैं यानी कि तशबीह देने के लिए इस्तेमाल होता है। जब किसी इसम को किसी चीज के साथ किसी दूसरी चीज के साथ तशबीह देनी हो तो हम यहाँ पर का अन्ना का इस्तेमाल करेंगे। सेम वैसा ही का अन्ना भी काम करेगा जैसे अन्ना करता था। आज देखते हैं हम का अन्नल काफिरीना अनआमुन। गोया के कान्ना का मतलब गोया के ये इस्मु हरफ नासबा है। अल काफिरीना इसका इसम है। इस्मु का अन्ना और अनआमुन असली शक्ल में इसकी खबरू का अन्ना। गोया का अन्ना अपने इसम और अपनी खबर के साथ मिलकर जुमला इस्मिया ही बना रहा है। का अन्ना हुन्ना हम देख रहे हैं का अन्ना के साथ जमीर मिलकर आई है, जुड़कर आई है हुन्ना की जमीर। लाजमी तौर पे ये मंसूब जमीर है क्योंकि का अन्ना का इसम मंसूब होगा। का अन्ना हरफ नासबा है, हुन्ना इसका इसम है। इस्मु का अन्ना अल याकूत वल मरजान व अतफी के जरिए जुड़कर ये दोनों इसम जो हैं इसकी खबर हैं। खबरू का अन्ना। तो का अन्ना अपने इसम और अपनी खबर के साथ मिलकर जुमला इस्मिया होगा। का अन्ना हुम अब हमने यहाँ पे देखा का अन्ना हरफे नासबा हम की जमीर के साथ मिलकर आ रहा है, गोया अब ये इस्मु का अन्ना है। ये भी जमायर जो हैं वो नस्बी वाली ही हैं क्योंकि इसका का अन्ना का इसम जो होगा वो हमेशा हालत नसब में होगा। आजाजु नखलिन खावियतिन हम यहाँ पर देख रहे हैं नखलिन खावियतिन को हम मुरक्कबे इजाफी हम मुरक्कबे तौसीफी बनाएंगे और आजाजु की सिफ्त बना देंगे। ठीक है, तो अब ये आजाजु नखलिन खावियातिन ये पूरी जो है ये खबरू का अन्ना है। ठीक है, का अन्ना अपने इसम और अपनी खबर के साथ मिलकर जुमला इस्मिया हुआ। का अन्ना हम आजाजु नखलिन खावियातिन गोया के वो खोखली खजूरों के तने हैं। ठीक है, लाकिन्ना लाकिन्ना के मायने लेकिन मगर, इसको हरफ इस्तदराक भी कहते हैं। इन्नल कुरआना अब देखिए जुमला इस्मिया में इन्ना से शुरू हो रहा है एक जुमला। इन्ना हरफ नासबा मुशब्बा बिल फेल अल कुरआना इस्मु अन्ना इस्मु इन्ना बैनुन खबरू इन्ना। अब हम देख रहे हैं कि इन्ना अपने इसम और अपनी खबर के साथ मिलके जुमला इस्मिया खबरिया हो गया है। वाव हरफ अतफ है। लाकिन्ना ये इसम है। ठीक है, इसमें इसको हम कहेंगे हरफे नासबा। अल काफिरीना इसका लाकिन्ना का इस्मुल लाकिन्ना और जाहिलूना इसकी
خبر لکنہ، تو لکنہ اپنی اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا. یہ واو عطفی کی وجہ سے یہ جملہ پچھلے جملے پر معطوف ہو کر اس کا حصہ بنے گا. واو عاطفہ لاکنہ، لیکن اور لیکن یا مگر، عذاب اللہ مرکب اضافی بن کر آ رہا ہے اسم لکنہ. شدید خبر بن کر آ رہی ہے اسم لکنہ. تو لکنہ لاکنہ اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ. وا اور حرف عطف ہے، لاکنہ حرف ناصبہ مشبہ بالفعل، اللہ اسم لاکنہ، ذو فضل مرکب اضافی ہو کے خبر لاکنہ. ٹھیک ہے. علی العالمین یہ مرکب جاری ہو کے متعلق خبر کے ہو گیا. مگر اللہ فضل کرنے والا ہے سب جہانوں پر. اس طرح لاکنہ اپنے اسم اور اپنی خبر اور متعلق خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہوا. اچھا جی، ہم مل لیے کا انا کے ساتھ، لاکنہ کے ساتھ. اب ہم ملیں گے ان کے پانچویں فیملی ممبر سے جو کہ ہے لیتا. یہ لیتا جو ہے یہ حروف تمنا ہے. یہ استعمال ہوتا ہے جہاں پہ ہم کسی خواہش کا اظہار کریں یا کسی تمنا کا اظہار کر رہے ہوں. اس کو حرف تمنا بھی کہا جاتا ہے، حرف تمنائی بھی کہتے ہیں، اور اس کا مطلب ہوتا ہے کاش. لیتا حرف ناصبہ الاسلام، اسلام اسم لیتا، غالب خبر لیتا. تو لیتا اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا. اب دیکھیے کاش اسلام غالب ہو، یہاں پہ تمنا پائی جا رہی ہے، خواہش پائی جا رہی ہے، ایک حسرت پائی جا رہی ہے کہ کاش ایسا ہو جائے. چھٹا فیملی ممبر ہے ان کا لعل. لعل شاید کہ یا ہو سکتا ہے کہ، دونوں معنوں میں آتا ہے. ہم اس کے دونوں معنوں کو دیکھ لیتے ہیں. لعل کے معنی ہیں شاید کہ، ہو سکتا ہے کہ. لعل الساعۃ قریب، ہو سکتا ہے کہ قیامت قریب ہو. لعل حرف ناصبہ ہے، الساعۃ منصوب اسم جو ہے وہ اس کا اسم ہے، اسم لعل. اور قریب مرفوع اسم جو ہے وہ اس کی خبر لعل. تو لعل اپنے اسم اور اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہوا. فا حرف عطف ہے لعل کا. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ منصوب ضمیر اس کے ساتھ جڑ کے آئی ہے، جس کو ہم لعل جو حرف ناصبہ ہے اس کے لیے اسم لعل بنائیں گے. ٹھیک ہے. باخی خبر لعل، نفسک علی آثارہم، پہلے ہم آثارہم کو مرکب اضافی بنائیں گے، پھر علی حرف جر کے لیے اس کو مجرور کر دیں گے. نفسک دوبارہ مرکب اضافی بن رہا ہے، تو لہٰذا ہم اس کو بنائیں گے قائم مقام متعلق خبر کے بعد. بات بتائی جائے گی متعلق خبر کے. ٹھیک ہے. نفسکا کو ہم اس کے لیے کچھ اور بھی بنا سکتے ہیں، وہ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو آگے بتائیں گے. بس شاید کہ آپ ہلاک کرنے والے ہیں اپنی جان کو ان کے پیچھے. ٹھیک ہے. لعلہ، لعل حرف ناصبہ ہے، ہو اسم لعل، فتنۃ خبر لعل، لکم مرکب جاری ہو کر متعلق خبر. تو لعل اپنے اسم اور اپنی خبر اور قائم اور متعلق خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا. واو ہو گیا حرف عطف. متاعن اس کی ایک اور خبر آ گئی. اور الہین ایک نکرہ اسم کے بعد جو آ رہا ہے جار مجرور، وہ اس کے لیے صفت بن سکتا ہے. لہٰذا فائدہ کیسا ہے؟ ایک خاص مدت تک کا. تو یہاں پہ ہم لعل اسم، لعل جو ہے حرف ناصبہ ہے، ہو اسم لعل ہے، فتنۃ خبر لعل ہے، لکم جو ہے وہ متعلق خبر ہے، اور واو حرف عطف کے ساتھ ایک نکرہ اسم آ رہا ہے جو کہ جار مجرور سے پہلے ہے، اور جار مجرور کو ہم اس کی صفت بنا دیں گے. یہ واو عطفی کے ذریعے پچھلے جملے کا حصہ بھی بن سکتے ہیں. تو کس طرح بنیں گے؟ جب ہم آگے جملے کو جوڑنا اور مزید سیکھیں گے تو پھر ہم اس کو حصہ بنانا بھی سیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. آج ہمارا جو سبق ہے وہ لعل اور
کا انا لیتا لاکنہ. انا کی فیملی کے یہ 4 رکن جو باقی رہ گئے تھے یہ ہم آج پڑھ چکے ہیں. کا انا حرف تشبیہ ہے، لاکنہ لیکن مگر استدراک کے لیے استعمال ہوتا ہے. لیتا حرف تمنا ہے، کاش، اور لعل شاید کے یا ہو سکتا ہے کہ، یہ امید کے لیے بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. تو ہمارا تعارف آج مکمل ہوا حروف ناصبہ یا حروف مشبہ بالفعل کے خاندان سے، جو کہ 6 ممبرز کے اوپر مشتمل ہے. ان 6 ممبرز کو ہم نے اچھی طرح پڑھا، سمجھا، جملہ اسمیہ میں ان کے کردار کو بھی دیکھ لیا، یہ کیا کام کرتے ہیں اور کیا چیز ان کو کام کرنے سے روکتی ہے. انا، انا، کا انا، لاکنہ، لیتا، لعل حروف مشبہ بالفعل. انشاءاللہ تعالی جملے اس میں ہم نے ان کا استعمال دیکھ لیا، مزید بھی اس کو جانیں گے اور کیا آگے پڑھنے والی ہیں. اس کے لیے ہمارا اگلا لیکچر ضرور دیکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہت آسانیوں کے معاملات کرے. قرآن کو پڑھنا، اس کو سمجھنا اور اس کو سمجھانا، آگے پہنچانا ہم سب کے لیے آسان بنا دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.